اللهم كل وليك الحجة بن حسين صلواتك عليهم وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار ولي وحافظ ومقايد وناصر الطاعات اسكن وارزقة واطمت فيها تب يا رب محمد وعلى محمد واجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوات پڑھو بھائی سارے صاحبان جی کیوں بھائی ڈنڈو تالے صلوات تے کوئی پابندی ہے فرشاد آدی کمیونٹی واسطے بلند تر صلوات ہوئے نعرہ تکبیر اللہ کا نام سنا کر کے چاہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری عزت سادات تے صلوات دعا ہے آل محمد تو رٹوایا قبول فرما مولا اس خاندان نو اس گھرانے نو آباد و شاد رکھے بانیان ملس دی مولا زندگی دراز فرما ماں دیاں سارے تراضی ہوں علی بادشاہ دیاں دیاں تواڑے سفر خیر کوئی ادادار تو خالی نہ جاوے آمینہ کی کرو بھائی سارے جتنے بیٹھے ہو اس ویلے تا سانس دی ڈوری نہ ٹوٹے جب تک بندہ بھیڑ بھراواں دا زوار نہ بن جائے امام زمانہ دا ظہور ہوئے سادات دے ویڑے آباد ہو ایک سلوات سونی پڑھو میرے بھرا دی آمد تے تو میں نوکری شروع کرا میں تو ہر ویلے آتا ایک سلوات اور پڑھو جس بندے نو صلوات نہیں آندی نال اللہ کو پوچھ کے تے پڑھ تازہ تازہ میں کربلا چو بلا حسرت آئی اویں تو ہر سال میں وینا مگر مسجد جیڑی ہے نا جی ٹرن والا کام تقریباً 100 تے تقریباً بنتا ہے 7 کلومیٹر سرکار امیر کائنات دی ذریعے تو لے کے امام حسین علیہ السلام دی ذریعے تک سارا پیدل سفر کیتا ہے ایک میں نہیں میں تو ویکھے 100 سال دے ضعیف بندے قرآن دی قسم ٹرے شمس و قمر کے سنگ ستارے حسین کے نندو تالیوں بہت خوبصورت تے پیارا نام میرا سونا تے میری جان قاضی وسیم عباس مولا دی زندگی دراز کرے ذاکر انجے نہیں بن دے آل محمد مور اللہ نے تو بندے تھے آنن بولو یار شمس و قمر کے سنگ میرے بات پڑھ سن میں آپ ہی پڑھنا مگر جو کچھ انہا پڑھنا ہو میں نہیں پڑھ سکتا کیونکہ عطیہ ہے عطا ہے آل محمد دی ہر بندے تھے شمس و قمر کے سنگ ستارے حسین کے اگلی 70 تے میں وعدہ میں تو سب پٹین دے کی میں ہاں شمس و قمر کے سنگ ستارے حسین کے اور قبلہ دارین بس رہی ہے سہارے حسین کے شاباش مطمئن ہو گئے کابیاں زندگی ہیں انشاءاللہ جیتے رہو حسنین دی مارا دی بڑی مہربانی بس حاضری ضروری آئی طبیعت تھوڑے سامنے ہے زکام نزلہ باہر گال ساری نیت دی ہے میں انشاءاللہ خلوص نال ڈیوٹی ضرور دے سا نا وات اویں ناراض ہو بہنا اس قرآن سے تج رکھیے نا بیمارا مومن نہیں من دے وہ آدن سے ایک باری منہ وکھا چھوڑ ٹھیک ہے شمس و قمر کے سنگ ستارے حسین کے دارین بس رہی ہے سہارے بولے آئے سہارے حسین کے عملوں کی بات اور یہ قسمت کے کھیل ہے کیا اور میں سمجھ لیے تھے اشارے حسین کے
سارا مندر آ مولا تن بخت لاوے یا امام حسین علیہ السلام دا منظور نظر آزادار ہے مولا تیرے پتران دی زندگی دراز زندگی چ کہندا محتاج نہ ہو اور نے سمجھ لیے تھے اشارے حسین کے جلدی آمی بھائی اور نے سمجھ لیے تھے اشارے حسین کے اور ہور کو کبھی نہ دیکھا تھا اس زیب و ذہن سے اگر لکھ دیں انسان فرشتہ ہو گیا مل کر حسین سے تھوڑا تھوڑا کے تشریف لیا انہوں بسم اللہ کریں یہ اگلی جا تھے کہ زاکرہ بانا آؤ بسم اللہ کریں تھوڑا تھوڑا کے تشریف لیا آؤ بسم اللہ کریں ماحول بنا پچھلے بندے شو دے اوکے پہ انہوں جا بھی تھوڑے سامنے آئے نظری اللہ نیاز حسین یا علی یا علی ایک صلوات اچھی آواز دلال پڑھو بس میرے واسطے دعا کرنی ہے تے ایک تا میں دعوت دیندا پیاں نے 16 فروری تواڈیاں ساریاں مجلس میں تا پرساں جے میری مجلس سے تساں آس یا علی چھوٹا جا مدا خان امام حسین علیہ السلام دا مروت اس نال تھوڑی جی میں زیادتی پنڈی کیتی ہے لیکن چلو ساڈا بھرا ہے پتر ہے نوکر ہے سیداں دا بات اسا ہی سب کچھ کر سکدے ہاں منوا ہی سکدے ہاں تے جھکا ہی سکدے ہاں مولا دی زندگی دراز کرے ہن ہے اجازت کوئی تھوڑا جا سور نو میں رواں کراں اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمأوى أدين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع المذنبين أبي الكاظم محمد صلوات وعلى وسيم وخليفته وابن أمي وبارس علمي علم الأولين والآخرين يا سبح قائد غرل المعجلين صديق أكبر فاروق آدم أمير المؤمنين صلوات خطبہ ختم نوکری شروع تواڈا امتحان شروع ہو گیا عزت ہر پاسوں پاس ہوں شرد خدا کے چین
سور لگ رہا سی لگتا پیا اچھا نعرہ حیدری خدا کے چین محمد کے چین زندہ باد ہاتھ کھلے سے بولو شکر مالا ہوں تعداد ونج ویکھو نا کربلا بندے تے آکھے بھائی 3 کروڑ تے 4 کروڑ میں آدھا بھائی کروڑا تو کام ٹپے ہوئے یہ 100 کلومیٹر جڑا ہے میں ادھی رات اٹھے آنا وسیم آباد بھائی 2 بجے 1 بجے میں آخیا پتا نہیں رش کم ہوا سی تو واٹ ٹر پسا ادھی رات اٹھے تو قرآن کی قسم سیلاب ہے خدا کے چین محمد کے چین زندہ باد نبی کے دین پہ حیدر کے دین زندہ باد بولے بھائی ماتمی بیٹھو سارے نبی کے دین پہ حیدر کے دین زندہ باد تھوڑی کم از کم آواز ان تھی جڑے اچے بیٹھے نبی کے دین پہ حیدر کے دین نہ بھائی نہ تسا بھی زندہ باد میں بھی زندہ باد قاضی صاحب بھی زندہ باد مگر اچھی آواز نال بولنا نبی کے دین پہ حیدر کے دین زندہ باد شاید کوئی یزید کو گھر کر بلا مل جائے اسے بھی کیا نہ پڑے گا حسین زندہ آہا زندہ باد زندگی ہو بھائی تیری ایک قصیدہ انشاءاللہ آواز ٹر پوسی تر رلک پوسی تو پھوک تو مارو ایک بڑی چنگی جی ہاں سائی تبار سن بالکل انہوں دی وجہ نال تو سب کچھ بخت ہے مگر ازادار دا عزت حسین دی قسم بڑا مقام ہے جڑے میلا تو ٹر کے آئے بیٹھے ہو یہ تہاڈا مقام ہے جو ہر ویلے امام حسین علیہ السلام دی دہلیز شامل ہوندے ہو ہر بندہ اتنے آ ہی نہیں سکتا سائیں منظور دا لکھا ہویا قصیدہ میرا دل چاہتا ہے جو میں کلیا سناوا میرا سونا زندگی کی رات ہوگی کل بھی میں اپنے گھر پڑھیا وطن ہے زاکری دا پتہ لگتا ہے وسیم عباس گھر ہے باہر تو بندہ ہر بندہ فٹ ہوتا ہے گھر بندہ منوا لگے تو وقت اس ویلے پتا لگتا ہے کتنا عذاب کہہ رہا ہے ایز کریا لو پیغمبر دا نالے سوگ بطول دے دل بردا جاکو نہیں بھادا اوٹھ جاوے بلے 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 تھوڑا جا جنیا لے آپ حادث شاد رہو ایک قرآن دی قسم میں سارے ادھار میں اگلی مجلس تے لہاونے آج بھی انشاءاللہ فٹ ہو کے پڑھسا میرا لالا میرے پچھو بیٹھا اے ذکر ہے آ لے پیغمبر دا نالے سوگ بطول دے دل بردا جے کو نہیں باندا اٹھ جاوے جے کو نہیں باندا او اٹھ جاوے فرد ثانی سننا جے کو نہیں باندا او اٹھ جاوے اتھا آل نبی دے دوسے من دی اسا سیلنی بیزتی جیڑا نہیں سادا اٹھ جا بڑی مہربانی آباد و شاد رہو اے میں سارا پیڈال ہک کرنا چاہتا کائنات رسول دا ممبر لگو ہے مجمع عام صحابی صحابی تے سارے دے سارے کٹھے ہوئے
میرے مرشد فرمایا میرے سونے صحابیوں میں تو دو چیزاں چھوڑی بن، ایک قرآن دوسری اسا مسکینہ دا نام ہے تو چپ ہو گیا کرو، دوسری آل اہل بیت. میرے مرشد نے گل کیتی ایک بندہ بھی تو کھڑا ہو اس آخا یا رسول اللہ ساڈے واسطے قرآن کافی ہے. گال سننی ہے میرے مرشد نے کول بلایا سرکار فرمایا تھے میرے نیڑے آ کول آیا سرکار فرمایا بہ وہ بہ گیا سرکار فرمایا کیا اس آخا مولا میں پیادہ میں سارے واسطے قرآن کافی ہے کتاب کافی ہے کتاب کافی ہے جدا بار بار بندے آخ نا کافی ہے کافی ہے پیون والی کافی نہیں قرآن کافی ہے. میرے مرشد نے اس دے چہرے نو غور نال پڑھیا بطول دے بابے نے جواب دیتا تھا کہ کیا ہے قرآن مجید نہیں کافی ایدنا لازم حال میری. کیا بات ہے حال میری انہاں دعاں نو نبی پہ فرمانن انہ دوہانو جو چاہدا ہے میری محفل دے وچ بہ سکدا ہے جیڑا نہیں چاہدا اٹھ جا. ہن بولو واہ واہ تجھے کرنی پڑنا واہ بڑی مہربانی بڑی مہربانی آباد شاد رہو. شیر بہت چنگا آ گیا لو جی پورے پاکستان دا مجمع آل محمد نو حاضر ناظر سمجھیں دے ہو یا کوئی نہ ہیں شیطان ہے جو کوئی نہ من دے ہو انہیں گالیں اسا بنایا شیطان اللہ ہی بنایا دیدہ شیطان نو مندے نو مندے تے آل محمد نہیں مندے بات پتہ لگ دا ویس پکے نطفہ حرام ہے سر چلے آئے. ساڑھا ایمان ہے عقیدہ ہے یہ سارا کنٹرول آل محمد دے ہتھے چھے رادک اللہ ہے رادک اللہ ہے شیر بات چنگا آ گیا نے قرآن دی قسمیں جیڑے ماتمی بیٹھے ہو ماشاءاللہ سارے ماتمی ہو تے تو آڈنا اون جی میرا بھو پیار ہے تاں ہی تذاکرہ دینے پتہ نہیں ماتمی انہوں شاہ کھوایا کی ہو جائے ماتمی جتنے بیٹھے ہو ہاتھ تلا نہ ہوئے ان اتو ہوئے آپ بندہ کھلوئے نہیں ہاتھ لال دا دے لگے رازق اللہ ہے رازق اللہ ہے بھائیہ ہوں فون نہیں سننا رازق اللہ ہے سائیں مزور نے کلم چاہیے شیر لکھا ہے کلم توڑ دیتی ہے اے سارا ریز جلیدہ ہے پار دستر خان علیدہ ہے عقیدہ ملے گا میں بول نہیں سکتا ہے بلا جملن کر کے سارا بلا علی حق علی حق بڑی مہربانی ایک قصیدہ ہن میں ایتھے چھڑیں دا پیا کوئی سو دیاں کول زور لماواں ذہن تے میرے ایک اور نواں قصیدہ پڑھو آس مگر بانیاں دا حکم ہے ہن انہاں دی نہیں مننی تے بات رہنا کیڑے پاسے گڈی تے ساڈی ٹوری نہیں سکنی دور تک جیا دور تک میں کیا کیا ہے بول میرے بچے دور تک جنت صدایں دیتی رہی مجھے جگیا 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 بھائی تھوڑا جا اگلی لائن بڑی خوبصورت آئے دور تک جنت صدایں دیتی رہی مجھے میں نے مڑ کر بھی نہ دیکھا کربلا جاتے ہوئے شالا جی ہوتا ہے حسنین جی مہارا جی ہوتا ہے
ਗੱਲਾਂ ਚੌਕੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਐਡੀ ਹੁਣ ਲੰਬੀ ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ, ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ। ਪਹਿਲਾ ਬਾਣੀ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ, ਜਿਸ ਮੈਂ ਨਿਆਜ਼ ਦੇਣੀ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਹਰ ਸਾਲ ਮੈਂ ਕਾਫਲਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਕਰਬਲਾ ਰਬੀ ਅਲਵਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਮੁਸਲਸਲ ਦੋ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਇੱਕ ਜੰਗ ਦਾ ਮੌਲਵੀ ਏ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੌਲਵੀ। ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਆਮ ਮੌਲਵੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਸੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਿਸਮ ਕਲਾ ਬਾਧੀਆਂ ਮਰੇ ਸੋ। ਉਹਦਾ ਇਸ਼ਕ ਵੇਖਣਾ, ਉਹਦੀ ਮੰਜ਼ਲ ਵੇਖਣੀ, ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਵੇਖਣੀ, ਉਹਦਾ ਈਮਾਨ ਵੇਖਣਾ, ਉਹਦਾ ਅਕੀਦਾ ਵੇਖਣਾ। ਜੰਗ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ। ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵਾਰੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦੇਣਾ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹਿਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਰਾਹ ਤੈਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਰਬਲਾ ਬਹਿਣਾ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਬਲਾ ਬਹਿਣਾ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੇ ਤੂੰ ਬਾਤ। ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਇਆ ਜਿਵੇਂ ਉਸ ਵੀ ਮੈਂ ਸ਼ਕਲ ਵੇਖੀ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਚਾਚਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਤਾਂ ਨਾ ਉਡਾਊ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਸਹੀ ਦਾ, ਯਾ ਅਲੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹਿਣਾ ਕਰਬਲਾ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਸਾਂ ਗਏ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਅਜੇ ਵੀ ਨਾ ਲਈਏ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨੈਟ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਦੇ ਸਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੰਦਾ ਚਿੱਟੀ ਜਿਹੀ ਦਾੜੀ ਸੀ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ਰੀ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡਾ ਜਲੂਸ ਇਨ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਮਾਤਮੀ ਮਾਤਮ ਪੈ ਕਰੇ, ਉਹ ਬੁੱਢਾ ਬੰਦਾ ਅਲਮ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਈ ਵਾ, ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਮਾਤਮ ਪੈ ਕਰੇ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਤੇਰੇ ਹੈਂ ਮਨਵੈਂਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ। ਬੰਦੇ ਦੀ ਨੀਅਤ ਚੰਗੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਨੀਅਤ ਦੀ ਕਹਿੰਦੇ। ਬਹਰਹਾਲ ਨਵੀਆਂ ਚੋੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਘਰ ਆਇਆ ਇਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਆਓ ਬਿਸਮਿਲ। ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਬਸ ਰੋਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਮੁਸਲਸਲ ਰੋ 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 ਕੇ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਸ਼ਾਣੀ ਖਾਣਾ ਛਾਣਾ ਪੁੱਛਿਆ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਨਾਲ ਜ਼ੁਰੀਅਤ ਇਮਰਾਨ, ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤਬਦੀਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਅਲੀ ਤਬਦੀਲੀ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਅਹੁਦੇ ਵੱਖਰੇ ਮਿਲ ਗਏ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਵੇਂ ਚੇਂਜਿੰਗ ਹੋਈ ਗਈ, ਕਿਵੇਂ ਤਬਦੀਲੀ ਆਈ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਾਂ। ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜੋ ਭਾਈ। ਮੈਂ ਡੋਰਾ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਸੁਣੀ ਕੋਈ ਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਲਵਾਤ। ਜੀਣਾ ਸਿੱਖਿਆ ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ ਜੀਣਾ ਸਿੱਖਿਆ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ ਜੀਣਾ ਸਿੱਖਿਆ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ ਜੀਣਾ ਸਿੱਖਿਆ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਾਬੂ ਉਸ ਪੀੜੇ ਉਸ ਜ਼ੁਰੀਅਤ ਇਮਰਾਨ ਦੀਆਂ ਤੇਜ਼ੀਆਂ ਵੇਖਣੀ, ਮੇਰੀ ਸਪੀਡ ਵੇਖਣੀ ਹੈ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ। ਡੀ ਜੀਣਾ ਸਿੱਖਿਆ ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ ਜੀਣਾ ਸਿੱਖਿਆ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ ਸਿੱਖਿਆ ਸਿੱਖਿਆ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ ਜੀਣਾ ਸਿੱਖਿਆ ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿਵੇਂ, ਕੋਈ ਸਬੂਤ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਵੱਡੇ ਸਬੂਤ, ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰੀਆਂ, ਸਜਦੇ ਕਰਿੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਮਗਰ ਕਰਬਲ ਆ ਗਿਆ। ਵੱਖਰੇ ਨਿਦਾਰੇ ਵੇਖੇ ਨਾ ਬਾਈ, ਹੋਈ ਤਾਈ ਮਾਰੀਏ ਟੱਕਰਾਂ, ਮਾਰੀਏ ਟੱਕਰਾਂ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ, ਕਰਬਲ ਜਾ ਕੇ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਾਦੀਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ। ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਨਹੀਂ, ਕਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ, ਉੱਥੇ ਦਾਦ ਵਹਿੰਦੀ।
اگلے مصرے دے بھائی اچھا میں آپ پہ پٹھینا نہیں نہیں میرے نال نہ بلے سو تو میں تو قرآن دی قسم میں ڈاڈا لا کر بیٹھا اے تا ہلن نہ دیندو ہے اس انگلینڈ والے دی تلیاں چا لیاں پٹ چھڑیاں خیال میرے پاس سے جینا سکھیا کر بر جا کے سجدہ کیتا کر بر جا کے میں نے ویکھی میرے بچیا شیر بڑا کمال ہو سکا ساری زندگی ساڈے ہاتھے تسبیح اللہ ہو سر تے ٹوپی سجدے تو سجدہ تے مڑکے تو مڑکا اللہ ہو دے رٹے میں آکھے بات اللہ ملی ائی اوسا کہے تے پاکستان نہیں مسجد اچ نہیں میں آکھے کتے ملے تو سا کیا ہے اللہ دے چلے کیتے کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے پورا کیا بات ہے ہونا اللہ ماں پہ ان نصیب ہوں بھائی زندگی در آدھو بھی حیران ہو گئے ہو یہ ماں دی شرافت گواہی پہ دے دی دیکھے ہیں میرے آل توجہ میرے پاس سے پریشان ہو گئے شیر کمال اوسا کہا میں حاجت گیا عمرہ کیتا ہے میں آکھا میں بھی عمرہ کیتا ہے عمرے تے گئے ہیں خدا گواہ ہے اللہ دے گھر دے باہر نہ ایک چٹ جی لگی ہوئی ہے سلیٹ جی پلیٹ جی بنی ہوئی اتے لکھ ہویا بھائی کوئی کافر اللہ دے گھر داخل نہیں ہو سکتا میں آکھا میں ہی ویکھی میں آکھا ہوں تیرا مقصد کیا ہو سکتا پوری دنیا دے مسلمان کٹھے ہونے سارے طواف کریں نین باہر لکھے ہویا ہے اللہ دے گھر وچ کوئی کافر نہیں جا سکتا میں آکھیا حسین بادشاہ تیرے کیا کہنے اس آکھا بالکل انجے گل ہے کربلا گیا وکرے نظارے ویکھنا کہ کیا ڈٹے دے کے پیادا ہے سارے مسلم کعبے نو جھک دے سارے مسلم کعبے نو جھک دے ہندو جھکیا کربلا جا کے بسم اللہ تواڑی ڈھلی ہو گئی ہندو جھکیا اے ویکھو نیٹ دا دور ہے ہن تو فاسٹ دور آ گیا ہے ویکھو اپنی اکھی دے نال عیسائی قرآن دی قسم ماتم پہ کریں دے کربلا اللہ جانے مسلمان کیڑی مولی دی کئی سمجھ آ ہی نہیں رہی انہ دا کوئی ذہن ہی کوئی نہیں میں آتا یہ مسلمان ہے نہیں مسلمان ہوگے نا تو حسین بادشاہ دی نگری چو انگریز شکریہ ادا پہ کریں ہندو مان گئے نا حسین بادشاہ نو اوزا کپی ذریعت عمران بچے جیونی اور میں تیرے کل کچھ نہ منگدا تے پتراں دا واسطے ایک واری وات من کربلا لے وے میں آکھا بابا اگے دو زواریاں تے کیتی کھلاں ہن کیوں جاونا چاہنا بھائی میں ویکھی نہیں کیا زندگی ہو بھی دیکھی میرے حال ہن کیوں جاونا چاہنا دو زواریاں کیتی کھلاں او سکھے وجہ یو کچھ جسم تا میرا واپس ملیا جسم تو میرا واپس ملیا دین ملیا کربل جا کے
بڑی مہربانی. آباد و شاد رہو، زندہ و سلامت رہو. تھوڑا جا ذکر ہے مصائب، زندگی رہی تو ملاقات ہو سی. ناراض تو نہیں ہوئے بیٹھے بھائی؟ تو کاوڑا بیٹھا کرم والا، تھوڑا جا ہس کے بول چھوڑے. زندگی ہوئے تیری، ایک سلوات خوشی نال پڑھے آنا. اللہ بس کوئی زیادہ دیر میں پڑھ نہیں. راضی رہے بھائی بانی مجلس، تیری زندگی دراز ہوئے. آواز دی اتنی پوزیشن ہی سچویشن تو آرے سامنے ہے. یہ اہل شام جو آئے کبھی مدینہ میں، آئے کر چھوڑے آئے، مطلب سمجھیں جو چیلہ مک گئے. اجہ تو براد قبر نال بیٹھی ہوئی. یہ اہل شام جو آئے کبھی مدینہ میں، ہم ان کو بتائیں زینب کی آبرو کیا. کائنات اچ کوئی جی بھین وکھا جڑی برا دی لاش تے آوے تے قاتل وین نہ کرن دے. جس بھین دا ایک برا ٹر ونجے نا او اوکھی جیندی. میں دا حوصلہ علی دی تھی، نو براواں دیاں کٹھیوں یا لاشاں دے درمیان اچ کھلو کے ہائے کر چھڑیا. کڑیاں والے ہاتھ بلند کر کے میری سین حسین دی لاش دے پاسے دیکھ کے رو رو کیا دکھڑی ہے. کل عرب تک تسلیم کرے سی، ہے حق تے چند زہرا دا. میں صدقے بنے یار مصاحب عاشق لوگ بیٹھے ہو. کل عرب تک تسلیم کرے سی، ہے حق تے چند زہرا دا. میں خون دے نال تحریر کی تئی یہ رشتہ بہن برا دا. بی بی آدیے تیری نسل تو بھی کوئی بیعت نہ منگسی. سادہ جتنے بیٹھے ہو، اے بھین تیری دا وادا برا دی لاش دنال سم گئی تے رو رو کیا دکھڑیے. میں کلیا شام اچ رول مرسا. اگر اجازت دو تو میں علی بادشاہ دی تھی دی آمد سناوا. وسدا دور کیویں ہائی جی میں میری مخدومہ دنیا تے آئیے. جڑا ماحول بنے دو دے دو وین کرنا چاہنا. جہان تے رحمت چھائی علی دی غیرت آئی، جہان تے رحمت چھائی علی دی غیرت آئی، جہان تے رحمت چھائی علی دی غیرت آئی، جہان تے رحمت چھائی علی دی غیرت آئے. ہاتھ چوم کے دیدے رولا حیدر کر آئے. واہ بھائی واہ، کیا بات. یکم شعبان مدینے دا شہر، علی دا ویڑا بتول جھولی. اللہ علی بادشاہ نو دھی عطا کیتی جڑی صبر چ بناوا تو ود گئی، حوصلے چ پیو تو ود گئی. جد میری مخدومہ دنیا تے آئی پہلے پہلے پیو چایا علی چایا چہرے تے رید پئی ہے. میری سینڈ اکھا بانا کوئی ویلا یاد آئے علی باندھا باندھا زمین تے بیٹھا. پہلے پہلے دھی دیا گسنیا چنیا بتول یا علی دھی دے ہاتھ کیوں چمی آواز آدیا بتول من کوئی ویلا یاد آ گیا ہے. بی بی آدیا کیڑا وائے ویلا رو رو کے دیکھے میں. اتنے لوگ رسیاں پیسے ایندن کے ہاتھ بدل سے رسیاں وچ بولا رنگے میں دیا قربان کر چھوڑا. میں لکھ بری آکھا وستا ویلا ہاتھ ڈو تالے ہو علی جائی امام ماتم کر کے دیکھ رہے بطور انتے لوگ رسیا پیدے اندے انتے ہاتھ بدلے سے رنگی وچ بادا رنگے نلوار کر کے دیسی امت تو پتھر جلے سی ویسی جھڑ پیا نجس دشائے
تیریاں دیئے تو برکے سلامت ہوئے آج اتھا بھی یہ کوشش کر لیں آج سارے کربلا لے آئے جو رو رہا بیٹھے ہو علی ماں باندھے باندھے بہ گئے بی پی دی آواز دی یا علی میری دھی دے دکھ سنا آواز آندی بتول مر ویسے آواز آندی یا علی میں صابر دے سلطان دی دھیا من دھی دے دکھ سنا اے بازارا تے دربارت کی عمر سی ایدے حسن جا بھرائن ایدے حسین جا بھرائن علی امام رنن رو کے فرمان البطول مروا حسن رونا حسن دا تیر جگے دی سامنے حسین کو ایسی لگ ویسی خیمے انبا حسن دا تیر جگے دی حسین کو ویسی لگ ویسی خیمے انبا ساری دا زخمی ہو سی پبیات پارے بیسی پر دائے والا دا بیا واہ بھائی واہ کیا بات ہے ایک مندر ہور بدھا جیڑے سید بیٹھو ایک بری حد چمیا بھائی سادات والے کل معافی مانگ کے اگر ابھی وقت ہے وسطہ میں لائی نانے چاہے قادی صاحب میری شہر آنکھ نہیں کھولی حسن چاہے آنکھ نہیں کھولی باب علی چاہے آنکھ نہیں کھولی نبی فرمانے کل گیا میرا حسین آئے کر چھوڑے ہیں جی نانا میرے قریبا تیری بھیڑ آنکھ نہیں پہ کھلیں دی کربلا دا غریب تردو یا بھیڑ تے سکے آئے اکھی نان کئی سمجھ مدنا رو رو کیا دکھریں گا آنکھ کھول زینب بھیڑے بیکے غریب حسین تے کو صدی لائے بیا آنکھ نان زینب بھیڑے بیکے غریب حسین تے کو زینا ہے پیا تیڑ نال سان ترسا آنکھ میں بھی بند نہ کرے سا بادا کرے نا ہی بیا واہ بھائی واہ آئے جولی چاہو بھائی ہاتھ میں جوڑو بابا جی میں نو کروں حوصلے لال جولی چاہو دعا پہ منگنا مولتا مشاہ منگن من دیا نہیں سمجھ آئی اکھا لال و بارار ویکھے جتھے بہ کے تل دی رہی ہے اللہ گواہ جدہ شام دن جس ماحول آلی ادھا پہلا قدم آئے ہر کوئی ادھا مارو ایو باغی دیا بھیڑا ایدو راشو دیا علی دی دھی بھرا دی سام دے تلے آئیے ماتم کر کیا دیئے آنکھ کھول پیو سگرا ہے بیٹ میری مقتل گائے بدماشا وچ میں رن گئی راضی بھی کوئی نہیں نالے میرے نہیں کھلے ہو والے باغی دی بھیڑا ہو گئی